السلام علیکم دوستو، جیئں تاں توہاں جو ماں پنجو جاتر سنن سر شاہد ڈائریکٹر آزاد پروڈکشن جو پروڈیوسر مرتضیٰ مولائی جو ہی وائس ریکارڈ کر رہے ہوں جے منجا جاتل جے دوست ہیں سعودی عرب میں رہن تھا جہاں مدینہ شریف میں آئیں یا کعبہ شریف میں آئیں یا حرم پاک میں آئیں ان سبھی دوستوں کی گزارش تو کیا تھا مجھے مامی ممتاز مولائی جی طبیعت خراب تھی چکی ہے اچانک سب دوست دعا کن تھا اللہ صحیح نے کہ جلدی کن جلدی صحت آپ کرے اللہ صحیح نے کہ خوش کرے آئیں سب ان بارے جی دعا جو ساتھ کھاپے مجھے اچانک طبیعت خراب تھی چکی ہے نہیں جے کہ دوست سندھ میں رہن دے سانجا پیری پیر باہر دوست جے کہ بھی امام ممتاز مولائی صاحب جو پرستار ہیں سب ان پرستار ان کے گزارش تھا کیوں تھا ہی دعا جی اپیل آئے اساں جی یہ دعا ہر انسان چوندہ دکے جو کیم بھلو تھے کہ جی کین جی دعا لگے گی نہیں کیڑی دعا لگے سان سب ان کے دوست نہیں گیا اپیل آئے تا دعا میں یاد کرنا ان کے فواش کن جو گوانا ہے اللہ سے خوش کرے ہیں آباد کرے ہیں جی ان سے اتاب تھی ونی تر جو نو البم ریکارڈنگ ہوئی سبانے آزاد پروڈکشن میں جی کی روکی ہوئی ہے بس تھوڑی طبیعت اچانک خراب تھی ہوئی بس تمام باہر آئیں دوست تمام باہر آئیں دوست اگر جی دعا کیوں جی صحت اب تھی ہوئی اللہ سے خوش کرے اسی باہر کے خوش کمل کی دعا میں یاد کرنا بڑی مہربانی تیری باہر آئیں